بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو اج ساڈے پنڈ دے والی بال دا میچ شروع ہوندا پیا تے دونوں سی بکھاندے پئے ہیں دوویں ٹیماں تیار ہو گئی ہیں تارو سامبل تے چک نمبر 239 میچ جاری شروع ہو رہا ہے ہن شاد بسم اللہ دیا رو دینا کوکر صاحب والی بال گرو نہ باتیں کو شام دے رکھنا شرم اس کر کام جی سر بسم اللہ والا بال ہے جی شکریہ ساجد بھائی اور سروس کر سے کوکر صاحب ابھی سر رکھا اس والی جناب دا بہت شکریہ بہت مہربانی اپنی آباد مبرک کو شرف ہے نا بسم اللہ جناب کیا بات ہے ماشاءاللہ بھائی زندہ باد شاباش جناب جاری خیر اباس رجو کا صاحب ابھی سر ایکسائز والی جناب کا شکریہ مہربانی شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب جاری دانے شریر بسم اللہ جناب سر اجاکس ہو جناب قائم ہو جاری بکر عباس لونہ شہر زندہ باد باد لونہ شہر آیا شاملا قائم ہو شاملا قائم ہو بسم اللہ لونا صاحب بھائی تبھی ادرا سی لونا سوری مگر کیا بات ہے انصر بھائی زندہ باد سوری مہدی حسن لونا صاحب ماشاء اللہ ویری گڈ وا لونا صاحب آیا مادیا گل بڑ سی شاباش بھی خیر ہی میری دے آئے اشیل آئے جاری شگیر شیل سے زندہ باد ماشاء اللہ بسم اللہ لونا صاحب کیا بات ہے شاباش کیا بات ہے زندہ باد ماشاء اللہ جی شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب تقریب دے ہمارے مول صاحب جناب اسد امام نے مزمل حسین کوٹر صاحب بسم اللہ رائے سے شانی کلیار صاحب زندہ باد شاباش انسان کو دادا نے بہی تائنا رکھے یا رب ناسے اسے ناس تو آج کی ہم سالم سا بنے ناس تو گئی کھرنا سے تیرے میت کو کفان دے بڑھتی جا تیلا الٹا لے لباس سے یہ تقریب دے مہمان مقشاب جناب علی سیت امام جناب مدرہ مادر ایک مزمین حسین کوکر صاحب کوکر صاحب آری بال کی دونہ باتے خوشیاب دی رکھ رہے ہیں آو جناب آو مہمرہ جناب دی پولی سنگت خوشیاب دی ساتھ بسم اللہ دی ہے جناب آپ تقریب دے مہمان مقشاب جناب خیابر اکرام
جناب جاری علی نواز علی جوکا صاحب رئیس صاحب 240 ملاقات سے چلیو ویلکم ٹو مانی مال کے روڈ ساتھ جناب جاری ہے نواز علی جوکا صاحب تقریب میں ہمارے بھائی صاحب ابھی سر ایکسائز بوڑی ہر ایک مزمن شہر کو کر شہر جناب کا شکریہ مہربانی ساتھ میں بسم اللہ دیا لو جناب هاي هلونا هاي هلونا شيبا داغي باي داغي باي عامر باي داغي خير علی خیر جناب دا شکریہ بہت مہربانی جناب جناب دی حوصلہ افزائی بہت شکر گزار بہت مہربانی اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے نی واہ جی واہ سنجا شہر میں درد و خواب ڈاندا سرکار جدو کے گئے ہو لے گئی ہے سر تو ناوی ادی دستار جدو کے گئے ہو اللہ پاک دی قسم ہے اوتر دا ہا بیمار جدو کے مر کے تسی پار جدو کے گئے ہو كيا بات ہے لونا صاحب كيا بات ہے شاباش کھلاڑی سلمان زندہ باد جاگ بھائی مسلمان جاگ نہیں اسامہ بسم الله بھائی تبھی ادرا دی کریا رسان مو خوش آمدی رکھنے نہیں مالک مصعب علی شہر کو کا شہر جناب کا شکریہ مہربانی تقریب دے مہمان موئی صاحب بسم الله جناب زندہ باد پھر اونی کیا مار موسن اقبال سنگل صاحب رئیس صاحب 245 چوک سنگل چوری اسد اللہ رجوکا صاحب جناب دا شکریہ بہت مہربانی اپنی آواز مبلغ دو سر میں نام اسلم سعید بیت مبرور شکر گزار جی چوری صاحب جی دوستو اگلا بال پنچر ہو گیا تے نواں بال چلاندے پین تے دوبارہ شروع کردے پین میچ بال کا ایشو چلتا ہوا واک دن اسی 150 نال کھیلنا تے انہاں کول 175 150 پنچر ہو گیا اور ایتھے بال کوئی نہیں پھر لال تے 175 ایتھے ہے اون دے نال واک دن اسا کھیلنا کوئی نہیں جناب دا شکریہ بہت مہربانی ببلو صاحب چنگا اپنا وطن وسے بندے سردار وسیندا جائی رہو میرا مان تھرار تے پشت پنا میرا سرا میری ابائی رہو تینوں سجن ڈریندیا میرا دل پیا گھڑدا ہے بسم اللہ ڈھولی تھائی رہو چلو ٹھیرے میرا برار تے ہاتھ نہ دیوی تھوڑے بڑھ دے تائی تسائی رہو مہربانی جناب ساری زندگی ہک جائے خوشیاں دی میرا سجن بھری دے بک نہیں يا بہت مہربانی اپنی آواز اپنی 2000 روپے کی بیٹی صاحب جناب کا شکریہ بہت مہربانی مہربانی جناب اور میرے ساتھ امام محمد شاکر علی کشمیری صاحب اپنی آواز اپنی 2000 روپے کی بیٹی صاحب جناب کا شکریہ بہت مہربانی اور صرف صحیح بہت مبرور شکریہ جناب بہت مہربانی استاد رائے ساجد عباس کے یار صاحب جناب کا شکریہ مہربانی حوصلہ افزائی دے بہت مبرور شکر گزار نقد کمیٹی تاون 10000 روپے حوصلہ افزائی جناب دی حوصلہ افزائی عزت افزائی دا شکریہ جناب دے تاون دے بہت مبرور شاباش کیا بات ہے زندہ باد
ਮੰਗਾ ਪਿਛਾਂ ਵਦਾ ਇਤਨਾ مهرباني جناب آرام نواز روانہ صاحب جناب کا شکریہ بہت مہربانی پہلے بھی اور پھر وہ ایک دو سر بہنا جناب دی حوصلہ افزائی کا شکریہ جناب دے دعواں دے بہت ممنون شکر گزار بہت مہربانی ہاں میرے بھائی نہیں آیا شیخ آئے شیخ مظفر صاحب کیا بات زندہ باد ابھی سر بابڈا پاکستان رئی صاحب جاگلو سیدا چڑیوں نظمی پر مگرا جی لونا صاحب لونا صاحب ہاں لونا صاحب جاگی بھائی مسلمانہ جاگی بھائی پنجاب پوائنٹ دا میچ چیلنج میچ جناب بسم اللہ جی يا سبحان الله جناب کے سامنے فول اوپر جانے شو میچ بھائی یاد ہے میچ جناب علی بغاصما مرحوم اللہ تعالی مرحوم کے درجات بلند کرے شادی دی دعا دی شیر سرپرستی جناب مار شوکت علی نادرا صاحب شیف علی کشمیری صاحب کی آواز ہے وادی وا خصوصی تعاون جناب میرے شاہد امام جناب جوہری عالم شیر اجوکا صاحب بار طیب دادرا صاحب ڈاکٹر امیر افضل صاحب زین کشمیری صاحب اویس کشمیری صاحب ملک صاحب آہیر صاحب جناب کا شکریہ بہت مہربانی بڑی مدت تو بعد ہے کالے اکاوا بند بیٹھے آن بنے نے ਤੈਨੂੰ ਇਹਨ ਮੇ ਕਦਰ ਦੇ ਮੌਕਾ ਹੈ ਨੂੰ ਨਾਲ ਬਰਾ ਸੇ ਮੇਰੇ ਬਚਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਤੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਵੱਡੇ ਰਮਾਨ ਦੇ ਤੇਰੇ ਜੁਕੇ ਜਨਨ ਹਯਾਤ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੋ ਜਾਦੇ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਜਣ ਕਸ਼ੇਰੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਹਰ ਖਿਲਾੜੀ ਕਬਰਦਾਰ يا رأيك سامي تنون صوت تيسنا مال بحيك اليار برا مرباني جي شكري عطا کرنے آج جناب میرے شاد امام جناب آنے آوال آلال آل نبی آبادی چھوڑیو نہیں آمی کوئی نا سلام شہر میں نے ذکر فول آ چھوڑیو نہیں ساڈی پکھی نے نردو دل دے رکھ میں اگا بیج بنا چھوڑیو نہیں تیر سونا بہت شکریہ مرباني اپنی آمال نقد کمیٹی تومر 5000 روپے او سلام دائی شاباش کھلاڑی سوار زندہ باد ماشاءاللہ بسم اللہ جناب کیا بات ہے لونا صاحب ہے دیگا سوری میں دیا سر لونا صاحب زندہ باد ہاں لونا صاحب بار نمانوں میں شبرا صاحب جناب کا شکریہ مہربانی جناب آدھے نبی شاہ سید گیلانی صاحب جناب دا بہت شکریہ بہت مہربانی بار گلاب سیال صاحب جناب دا شکریہ مہربانی یار سنگا کوئی بھی سبھی کیا بات ہے شادی ماشاءاللہ کیا بات ہے لوڑا صاحب زندہ باد کیا بات ہے زندہ نا بھائی جان بالکل نہیں جناب نہیں بسم اللہ جناب ہو گیا جی ہو گیا جی لو یہ ہو گیا جی تو کہتا ہے دار دو تین دار سے کوئی دارو گھر کا بنے دا جن ہنس کے سر بولا چھوڑی بن بن رہے سجن اسے دا اگے کتنے بن لا کر سا کتنے بہڑا حال تے مدرمار شوکت علی دادر صاحب سرپرستی میں جناب کا بہت شکریہ بہت مہربانی مہربانی جناب مدرم سیمت علی کشمیری صاحب جناب کا بہت شکریہ بہت مہربانی ویلکم ٹو مالی با ہاں ہاں بسم اللہ بسم اللہ جاگی بھائی جاگی شیخ صاحب ہائے ہائے پھر ہودی پھر ہودی خیر ہے جی نیا خیر ہے آؤٹ ہے آؤٹ ہے سرپرستی میں جناب علی شاہد امام جناب بال میں
ਸ਼ਹਿਬ ਬਾਰਾਬਾ ਨਿਵਾਸ ਰਵਾਰਾ ਸ਼ਹਿਬ ਅੱਗੇ ਦਰਦ ਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਆ ਨਾ ਸ਼ਰਗਤੀ ਆ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਟੇਕ ਪੁਸ਼ਾਦੀ